کیا ہے، میرا وجدان یہ کہتا ہے، میری کیفیت یہ کہتی ہے کہ طاہر القادری نے میرے مصطفیٰ کے ذکر کے ساتھ وفا کی ہے، قیامت کی صبح تک طاہر القادری کا نام بھی بلند ہوتا رہے گا۔ میں بے نام صحیح، کم علم صحیح، لیکن خاندان نبوت سے میری نسبت ہے، مجھے یہ زیب نہیں دیتا کسی کی خوشامد کے لیے، کسی کی خوشامد اور کسی کو راضی کرنے کے لیے کوئی بات کروں، کیونکہ اس سے میرے خاندان پر حرف آتا ہے۔ خدا کی رضا کے لیے صرف یہ کہتا ہوں، شاید میری حضرت کے ساتھ زندگی میں سے پہلے اگر سر راہ کچھ ملاقات ہوئی ہو تو ملاقات ہوئی ہو، صرف مصطفیٰ کے تعلق کی وجہ سے کہتا ہوں کہ یہ وہ ہستی ہے کہ جس گلی سے، جس راہ سے یہ شخص گزر گیا، وہاں پر بھی میرے مصطفیٰ کے ترانے بلند ہو گئے۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، میرے آقا کی بارگاہ کی خیرات، میرے آقا کی بارگاہ کا فیضان اس شخص نے جگہ جگہ تقسیم کیا ہے، جگہ جگہ میرے مصطفیٰ کی دین کی خدمت کی ہے۔ انبیاء کے بعد کوئی معصوم عن الخطا نہیں ہوتا، لیکن مسلمان یہ دیکھ، یہ وہ شخص ہے جس نے تیرے نبی کے ذکر کو بلند کیا ہے، یہ وہ ہستی ہے جب ہمارے سر پر کوئی دست شفقت رکھنے والا نہیں تھا، جب ہماری بات کوئی سننے والا نہیں تھا، اس وقت طاہر القادری نے دنیا کے کونے کونے میں میرے مصطفیٰ کے پیغام کو پہنچایا ہے، آقا کے ساتھ وفا کی ہے۔ اور ہمارے ہاں یہ دستور ہے حضرت، مر جائے تو بڑھ جاتی ہے انسان کی قیمت، مر جائے تو بڑھ جاتی ہے انسان کی قیمت، زندہ رہے تو جینے کی سزا دیتی ہے دنیا۔ اس روایت کا بدلنا ہوگا، شاید کئی صدیوں تک کوئی دوسرا طاہر القادری پھر دوبارہ امت میں پیدا نہ ہو، اس روایت کو بدل ڈالو۔ دوستو یہ فتنے کا وقت ہے، قرب قیامت کا وقت ہے، قرب قیامت کا وقت ہے۔ جو ایک شخص کو ہدایت دے رہا ہے اس کی بھی قدر کرو، جو ایک حافظ قرآن بنا رہا ہے، کسی مسجد میں نماز کی جماعت کرا رہا ہے، ایک شخص کو ہدایت دے رہا ہے اس کی بھی قدر کرو، اس لیے کہ یہ فتنے کا وقت ہے، قرب قیامت کا وقت ہے۔ ارے یہ تو وہ شخص ہے جس نے ہزاروں کو عالم دین بنا دیا ہے، قدر کرو اس شخص کی اس وقت سے پہلے جب تمہیں کوئی ایسا شخص نظر نہ آئے۔ اور حضرت میں آپ کو ان تمام علماء، تمام یہ بابرکت اور نورانی چہرے اور ان خوبصورت لوگوں کی طرف سے یہ کہتا ہوں، آپ نے بڑی خدمت کی ہے، اس پر دوستوں نے بڑی گفتگو کی، لیکن بڑا اندھیرا ہے، فتنے کا وقت ہے، قرب قیامت ہے، ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے، ابھی بہت ضرورت ہے۔ آپ نے بڑی خدمت کی لیکن ابھی ضرورت بہت ہے، زمین بانچ ہے۔ ایسے میں ہم آپ کو یہ کہتے ہیں، آگے بڑھئے، آپ کی قیادت میں ہم سب یہ وعدہ کرتے ہیں، کرو نہ غم، ضرورت پڑی تو ہم دیں گے، کرو نہ غم، ضرورت پڑی تو ہم دیں گے، لہو کا تیل چراغوں کی روشنی کے لیے۔ اور آخر میں صرف ایک شعر آپ کی نظر کرتا ہوں، سب محبت والوں کی طرف سے اور اپنی محبتوں کے اظہار کے لیے بھی، کہ ہم سے پوچھ لینا تم اپنے حسن کی بابت۔ حضرت آپ کی نظر ہے، ہم سے پوچھ لینا تم اپنے حسن کی بابت، آئینوں کو کیا معلوم، آئینے تو پتھر ہیں۔